नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन कि इन्नल्लाह बेशक अल्लाह इन्ना इन्ना मतलब बेशक। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि इन्ना जो है वो शुरू में लगता है, कलाम के शुरू में लगता है। ठीक है, इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह ला यस्तही नहीं वो शर्माता। ला यस्तही, ला का मतलब क्या है? नहीं। यस्तही हा या से बनाए, नहीं वो शर्माता, हया करता, शर्माता। हयात जिंदगी भी इसी रूट से आता है। ठीक है, शर्माना, हया करना, ये इसी रूट से आता है, हा या से। और किस बात से नहीं शर्माता अल्लाह ताला? अन के या दुरिबा, के वो बयान करे, के वो बयान करे। दौराबा, दौराबा या दुरिबू इसका फेले मुजारे। और फेले फेले मुजारे की पहचान क्या है? ये जो आपको शुरू में या नजर आ रहा है, ये फेले मुजारे की पहचान है। आई या दुरिबा, के वो बयान करे। ठीक है, वैसे तो दौराबा यदरिबू होता है। बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि ये यदरिबू से यदरिबा क्यों हो गया। ठीक है, तो ये अन जब लगता है ना, अन अन की वजह से हो जाता है, अन का इफेक्ट पड़ जाता है इस पर। ठीक है, ये मैं धीरे धीरे आपको बताती जाऊंगी, अगर अभी बस थोड़ा लाइटली सुने इस वाली ग्रामर को। तो ला यस्तही नहीं वो शर्माता कि वो बयान करे, मसलन मिसाल, कोई मिसाल, माँ बऊदतन जो किसी मच्छर की हो। ये जो है फीमेल, कहा जाता है कि ये फीमेल मच्छर की तरफ इशारा है। बऊदा कहते हैं मॉस्किटो को, मच्छर को। ठीक है, कुछ मुफस्सिरीन क्या कहते हैं? फीमेल पर। और हा, हा जो है ये हा जो है ये आपकी जमीर आई है। और ये कौन सी जमीर है? ये फीमेल की जमीर है, क्योंकि ये क्या कहते हैं कि ये जो फीमेल मच्छर की मिसाल बयान की है अल्लाह ताला ने। बहरहाल अलग अलग राय मिलती है, ग्रामर वालों की अलग होती है, जो भी ये फिलहाल ये क्या है? मच्छर। और हा जो है ये फीमेल की तरफ इशारा है, जैसे हु आप पढ़ते हैं। तो जो उससे ऊपर हो। फा अम्मा, फा मतलब तो, अम्मा लेकिन, अल्लजीना वो लोग जो, आमनु ईमान लाए। आमना युमिनु से क्या है? ये फेले माजी, इसकी पहचान क्या है? आखिर में वाव अलिफ। तो वो लोग जो ईमान लाए, क्या कहते हैं? फयालमूना तो वो जानते हैं। फा का मतलब यहाँ पर क्या है? फा प्लस ये फेले मुजारे है। ठीक है, फा मतलब तो, यालमूना आइन लाम मीम से बना है इल्म। तो ये क्या है? अलीमा या अलमू फेले मुदारे। और फेले मुदारे की पहचान क्या है? शुरू में या और आखिर में वाव नून। फयालमूना तो वो जानते हैं या इल्म रखते हैं, इल्म से है ना, तो वो जानते हैं या इल्म रखते हैं। अन्नहु बेशक वो, अन्ना बेशक। मैंने आपको बताया था कि इन्ना जो है शुरू में लगता है और अन्ना जो है वो बीच में आता है, लेकिन दोनों की मीनिंग क्या होते हैं? बेशक। बेशक वो, अल हक हक है, मिर, हक मतलब सच है, यानी ये मिसाल सच है। पहले इसका वर्ड टू वर्ड सुन लीजिए, फिर हम इसको आज मच्छर के बारे में भी इंशाल्लाह हम थोड़ा सा गौर और फिक्र करेंगे, और इसको, इसकी आयत को भी। तो बेशक वो हक है, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से। मिन मतलब से, रब्बिहिम रब प्लस हुम से बनाए, क्योंकि ये रब्बी है इसलिए इसके साथ मिलकर ये हिम हो गया। मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से। व अम्मा और लेकिन, अल्लजीना वो लोग जिन्होंने कफरू कुफ्र किया। काफारा, और इसका फेले माजी इसकी पहचान क्या है? आखिर में वाव अलिफ, लास्ट में वाव अलिफ इसकी पहचान है। वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, फयकूलूना तो वो सब कहते हैं। फा मतलब तो, काला यकूलू। ठीक है, शुरू में या, आखिर में वाउनून, क्या है? ये फेले मुदारे की पहचान। तो वो सब कहते हैं। माजा क्या, माजा मतलब क्या। अरादल्लाहु इरादा किया अल्लाह ने। अरादा युरीदू से बनाए, ये फेले मुदारे। ठीक है, किससे बनाए? अरादा युरीदू से, यानी किसी भी बात का इरादा करना, किसी भी बात को चाहना, किसी भी बात का इरादा करना, इसमें आ जाता है। और क्या इरादा किया? रा वाव दाल इसके रूट लेटर्स हैं, रा वाव दाल। और माजा का मतलब होता है क्या, ये क्वेश्चन के लिए आता है।
ماذا کے ویسے کیا کے لیے آپ کو بہت سارے لفظ ملیں گے، اس میں ایک یہ بھی ہے ماذا، پورا ورڈ ہے یہ، کیا کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے. کیا اراد اللہ، ارادہ کیا اللہ نے، بہذا مسئلہ، اس مثال کے ساتھ. اس مثال، بی جو ہے یہ کنیکٹر ہے اور ہاذا جو ہے یہ قریب کا اشارہ، اور مثلاً مثال، اس مثال کے ساتھ. یدلو، وہ گمراہ کرتا ہے، بھٹکاتا ہے. ادلہ یدلو سے، ضاد لام لام اس کے روٹ لیٹرز ہیں. ادلہ یدلو یعنی بھٹکا دینا، گمراہ کرنا، راستے سے ہٹ جانا. ضاد لام لام کا ہم نے جو ہے پڑھ چکے ہیں کہ کوئی سیدھے راستے سے ہٹ گیا، کوئی گمراہ ہو گیا، ٹھیک ہے. تو کیا ارادہ کیا ہے اللہ نے، سوری اب کیا ہے یہ یدلو وہ بھٹکاتا ہے، بھی ہی اس کے ساتھ، بی پلس ہو سے بنائے، بھی ہی ہو گیا. پھر یہ کثیرن بہت سو کو بھٹکاتا ہے اس کے ساتھ، کثیر بہت ساروں کو. کثیر کس کو کہتے ہیں؟ کثیر تعداد کو، بہت ساروں کو. اور یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، ہا دال یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں. ہدا یہدی سے بنائیں، یہ فعل مضارع ہے، شروع میں اس کی پہچان کیا ہے؟ یا جو لگ رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ وہ ہدایت دیتا ہے، بھی اس کے ساتھ، کثیرا بہت ساروں کو. وما اور نہیں. اب یہاں پر ہم ماں کا نہیں کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں یہاں پر آگے اللہ آ رہا ہے. جب آگے اللہ آ جاتا ہے تو اس سے پہلے اگر ماں ہو یا ان ہو یا حل ہو، وہ سب نیگیٹو میں ہو جاتے ہیں، نہیں میں ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور نہیں وہ گمراہ کرتا، بھی اس کے ساتھ، اللہ مگر یا سوائے، فاسقین فاسقوں کو. فاسین قاف، فاسقین فاسقوں کو. فاسق کون ہوتا ہے پہلے یہ دیکھیں. فاسق جو حد سے بڑھا ہوا ہو، جو اللہ تعالیٰ کی حدود کو جو ہے کراس کر کے، اللہ تعالیٰ کی باؤنڈری کو کراس کر کے، اللہ تعالیٰ کی حدود کو کراس کر کے جو آگے بڑھ جاتا ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ فاسق کہتے ہیں. فسق سے بنا ہے. فا میں جتنے بھی زیادہ تر جو نا، فا میں جتنے بھی معنی نا، پھٹنے کے، پھوٹنے کے، کٹنے کے، جو اس طرح کے ورڈ ہوتے ہیں، وہ کافی سارے ایسے ہوتے ہیں جو فا سے شروع ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور جو اللہ تعالیٰ کے حکم کو جس نے رد کر دیا، اللہ تعالیٰ کے حکم کو جس نے چھوڑ دیا، اسے فاسق کہتے ہیں. یا جس نے نافرمانی کی اور سیدھے راستے سے ہٹ گیا، اسے کیا کہتے ہیں؟ فاسق کہتے ہیں، ٹھیک ہے. یا جیسے اس کا میں ایک محاورہ آتا ہے، جیسے فساقت الرقاب عن قصد السبیل، یعنی کہ فاصلہ جو ہے وہ چلتے چلتے تھک کر راستے سے ادھر ادھر ہو گیا، یعنی راستے سے نکل گیا، راستے سے بھٹک گیا، ٹھیک ہے. یعنی راستے سے نکل جانا، اللہ تعالیٰ کی حدود پار کرنا، نافرمانیاں کرنا، وہ سب کس میں آ جاتا ہے؟ فاسق کے اندر آ جاتا ہے. فسق، فسوق، بہت زیادہ نافرمانیاں کرنے والے، ٹھیک ہے. اور فاسقین یہاں پر جمع آئی ہے. اور اچھا اب ابھی ہم نے فائل پڑھا تھا، تو فا سین قاف فسق سے بنائیں گے. اور فسق یعنی نافرمانی کرنے والا کیا ہوتا ہے؟ فاسق. اور فاسق کی جمع کیا ہو گئی؟ فاسقین. یا تو یا نون آتا ہے یا آخر میں واو نون آتا ہے. مچھر سے اوپر، فوق کا مطلب اوپر آتا ہے، چاہے وہ ٹائنی چیز یعنی چھوٹی چیز کے لیے اوپر ہو، یا بڑی چیز کے لیے اوپر ہو. جیسے بڑی چیز بھی ہو سکتی ہے اور چھوٹی بھی، لیکن زیادہ تر کیا ہے، مچھر سے بڑی چیز کیا ہوتی ہے؟ یعنی سب سے زیادہ چھوٹی چیز، یعنی مچھر سے بھی چھوٹا کچھ بھی ہو. جیسے منسکیول، مچھر سے بھی چھوٹا کچھ بھی ہو، تو اس کے لیے کیا ہے؟ مچھر سے بھی اوپر، ٹھیک ہے. ان اللہ لا یستحی ان یضرب، ضرب یضرب سے، یعنی ضرب یضرب ایسے ایگزامپل کے لیے یوز ہوتا ہے جو آڈینس کو اپنی طرف کھینچے. جیسے مان لیجیے ایک بہت بڑا ہال ہے، بہت بڑا ہال ہے، کوئی اس میں بہت ساری آڈینس اس میں بیٹھی ہے، کوئی کچھ بات کر رہے ہیں، کوئی کچھ بات کر رہے ہیں، اور مائک پہ جا کے زور سے کوئی بولے، اور سب کا دھیان ایک اس آواز کی طرف چلا گیا اور سب خاموش ہو گئے. تو یہ ہوتا ہے ضربہ یضربو میں، کہ ایسی مثال بیان کرنا کہ سب کا دھیان اس کی طرف کھنچ جائے. اب یہاں پر کیا کہا؟ مچھر یا اس سے بھی چھوٹا کوئی منسکیول، یعنی مچھر یا اس سے بھی چھوٹا. فوقہا مطلب فوقہ اوپر کو کہتے ہیں، کوئی بڑی چیز. مچھر بہت چھوٹا ہے، اس سے بھی بڑی چیز کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بھی بڑی چیز ایک بیکٹیریا ہو سکتا ہے نا، بیکٹیریا ہو سکتا ہے. جزاک اللہ خیرہ کثیرہ.
وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.